बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, NB न्यूज़ की तरफ से मैं आपका मेज़बान नवाज़ भुट्टो आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। नाज़रीन, कहते हैं कि कानून सबके लिए बराबर है, और ये जो अल्फाज हैं ये दुनिया का सबसे बड़ा और भयानक झूठ है। जैसा कि आपको पता होगा कि दुनिया में सबसे ज़्यादा झूठ हलफ लेकर अदालतों में बोले जाते हैं, और एक किसी जो है वो किसी बहुत बड़े दानिश्वर का कहना है कि कानून मकड़ी के जाले की तरह है, जिसमें कमज़ोर जो है वो कीड़े मकोड़े मक्खियाँ तो फंस सकती हैं, यानी कोई भी परिंदा कोई भी जानवर उसको तोड़ के फाड़ के आगे निकल सकता है। और कानून जो है हकीकत में कानून की हकीकत और हकीकी जो तस्वुर है वो बिल्कुल ऐसा ही है। इससे बढ़कर कानून का कोई तस्वुर नहीं है। हैरत की बात यह है कि इमरान खान के खिलाफ तौहीन अदालत की केस की समाअत करने वाले लार्जर बेंच का जो सरबराह है चीफ जस्टिस यानी जस्टिस अतहर मिनुल्लाह साहब, इससे पहले जो गिलगित बिल्तिस्तान के साबिका चीफ जस्टिस के खिलाफ भी तौहीन अदालत का केस उसने सो मोटो लिया था, और इस वक्त तक वो इल्तवा का शिकार है। उसका क्या फैसला हुआ क्या नहीं हुआ उसको पसे पुश्त डाल दिया गया। इस वक्त जब इस्लामाबाद हाई कोर्ट साबिक वज़ीर आज़म और PTI के सरबराह इमरान खान के खिलाफ तौहीन अदालत केस की समाअत कर रहा है, ये केस किसी की दरख्वास्त पर भी नहीं हुआ और किसी ने कोई कॉन्स्टिट्यूशनल पिटीशन भी सबमिट नहीं की, और ये साबिक जो अपना कायम मकाम चीफ जस्टिस है उन्होंने अपने जज साहिबान की मुशावरत के बाद इस पर जो है वो अज़ खुद नोटिस लिया था, और यहाँ तक कि इमरान खान को नोटिस भेजने की बजाय बराह रास्त शोकाज नोटिस भेज दिया गया था। यहाँ पर मैं आपको ये भी बताता चलूँ कि गुज़िश्ता रोज़ जो चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट हैं उन्होंने एक ऐसा जुमला कहा, मतलब ऐसी बातें की कि जिससे जो है वो कई सारे सवालात ने जन्म लिया है। चीफ जस्टिस अतहर मिनुल्लाह साहब ने कहा है कि ये जो अदालत है ये तौहीन अदालत के कवानीन पर अमल या अपने यकीन नहीं रखती। ये बहुत बड़ा सवाल है। जब एक अदालत तौहीन अदालत के कवानीन पर यकीन ही नहीं रखती तो फिर इस लार्जर बेंच को जो है वो तौहीन अदालत के केस की समाअत करने का अख्तियार क्या रह जाता है। ये बहुत बड़ा सवाल है, और चीफ जस्टिस अतहर मिनुल्लाह साहब ने कहा है कि बयानिए बनते रहते हैं और जिसको जो कहना है कहे, और सोशल मीडिया पे जिस तरह की बातें हो रही हैं होती रहें। अगर कोई साबित कर दे कि मेरी और इमरान खान की कोई मुलाकातें हुई हैं या टेलीफोन पर बातें हुई हैं तो वो एक अलग बात है, लेकिन उन्होंने ये भी कहा है कि मैं नहीं जानता कि मेरी कोई इमरान खान से जब वो वज़ीर आज़म थे कोई टेलीफोनिक कन्वर्सेशन भी हुई या कोई टेलीफोन पे रब्ता भी हुआ या उनसे किसी फोरम पे कोई मुलाकात भी हुई। तो बहरहाल ये इंतहाई अफसोसनाक इस वक्त सिचुएशन है, और क्योंकि आपको पता होगा कि इमरान खान को 8 दिन की मोहलत दी गई थी, और 8 दिन में उन्हें समझा के भेजा गया था कि बेटा आपने इस जो शोकाज नोटिस का जवाब इस तरह लिख के देना है। तो जिस तरह जाहिर है कि अपना लार्जर बेंच ने इमरान खान को समझा के भेजा है, अब उनके जो वकला हैं वो उन्हीं की हिदायत पर चलते हुए पिटीशन तैयार कर रहे हैं। लेकिन यहाँ एक दिलचस्प सूरत हाल और भी पैदा हो गई है, और सुप्रीम कोर्ट में एक किसी शख्स ने जो है वो 1-2 महीने पहले एक तौहीन अदालत की एक दरख्वास्त दाखिल की थी। उस दरख्वास्त में कहा गया था कि इमरान खान, शीरी मज़ारी और चौधरी फवाद ये इदारों के खिलाफ बहुत हद तक तो ऐसे बयानात दे रहे हैं, और अदलिया के खिलाफ ऐसे बयानात दिए हैं जो तौहीन अदालत के ज़िम्मे में आते हैं। तो इसलिए सुप्रीम कोर्ट से इस्तदा की गई थी कि वो उनके केस को सुने। तहम 1 महीने के बाद गुज़िश्ता रोज़ अचानक से जो है वो केस एक्टिव हो गया। अब उसके साथ ही जो है वो एक 2 रुकनी बेंच भी बना दिया गया, यानी वही जो है वो हम ख्याल बेंच या फ्रेंडली बेंच जिसको हम कह सकते हैं, और उसमें जो है वो जस्टिस एजाजुल हसन और जस्टिस मज़ाहिर अली जो है उस केस की समाअत करेंगे। कब? 8 सितंबर को। अब यहाँ सवाल ये पैदा होता है कि जब एक आला अदालत किसी केस पर कार्रवाई शुरू कर दे तो क्या मातहत अदालत के पास अख्तियार बचता है कि वो उसी केस की समाअत वो भी करे? तो यहाँ पर ये एक सवाल है। मैं कोई कानूनदान नहीं हूँ,
میرے پاس کوئی جو ہے وہ قانونی نکات نہیں ہے کہ میں آپ کو گائیڈ کر سکوں کہ نہیں کر سکتا. تاہم اس وقت تک جو دیکھا گیا ہے یا آج تک کی جو پریکٹس رہی ہے اس کے مطابق اگر کوئی کیس اعلیٰ عدالت میں زیر سماعت ہو تو کوئی بھی ماتحت عدالت اس کی سماعت نہیں کر سکتا، یا اس کے حوالے سے کوئی کلیئر کٹ جو ڈائریکٹیوز آتی ہیں اعلیٰ عدلیہ کی طرف سے جب تک وہ نہ آئیں. اب دیکھنا یہ ہے کہ جب 8 سپٹمبر کو یہ توہین عدالت کی سپریم کورٹ میں سماعت ہوتی ہے تو اس وقت کیا ہوتا ہے. اگر سپریم کورٹ نے اسلام آباد ہائی کورٹ کو روک دیا پروسیڈنگ سے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہاں توہین عدالت کا کوئی فیصلہ نہیں ہونا. اب پھر جو بھی ہونا ہے وہ سپریم کورٹ کے ہم خیال بینچ میں ہونا ہے، اور ظاہر ہے کہ کیا ہونا ہے وہ آپ کو پتہ ہے. حیرت کی بات ہوتی ہے، جیسا کہ میں نے شروع میں کہا کہ قانون سب کے لیے برابر ہے کا جو محاورہ ہے یہ دنیا کا سب سے بڑا سفید اور سب سے بڑا کالا اور سب سے بڑا بھیانک جھوٹ ہے. مطلب حیرت ہوئی کہ سپریم کورٹ نے 2 روز پہلے ایک کیس کی سماعت کی، اور اس کیس کی کا جب فیصلہ سنایا گیا تو جو اس کا مدعی تھا، جب اس کو بتایا گیا کہ عدالت نے آپ کے حق میں فیصلہ دیا ہے اور جس زمین پہ آپ کا مسئلہ تھا یا جو بھی اس کیس میں جو ایشوز تھے وہ آپ کے حق میں ہو گئے ہیں، تو وہ بندہ سپریم کورٹ میں اسی خوشی میں مر گیا، اس خوشی میں مر گیا کہ فیصلہ ان کے حق میں آیا ہے. لیکن عدلیہ کے حوالے سے وہ بہت سارے سوال چھوڑ گیا. سب سے بڑا سوال یہ ہے کہ 18 سال تک اس کا کیس اسی عدالت میں یعنی سپریم کورٹ میں یہاں سے وہاں وہاں سے یہاں دھکے کھاتا رہا اور اس کو تاریخ پہ تاریخ ملتی رہی، اور 18 سال گزر گئے. یہ ایک کیس ہے، ایسے ہزاروں کیسز ہیں جو پتہ نہیں کتنے سالوں سے التوا کا شکار ہیں، ان پہ کوئی کارروائی نہیں ہوتی. تاہم عمران خان کے حق میں، عمران خان کے خلاف یا کسی بھی وی آئی پی یا کسی بھی وی آئی پی کے خلاف کسی بھی کیس کی سماعت اپنا کوئی بھی ایک درخواست دے تو عدالت اس پر فوری کارروائی کرتی ہے اور فوری اس کو قابل سماعت قرار دیتی ہے اور فوری اس کی سماعت ہوتی ہے اور فوری طور پر اس کو نمٹا بھی دیا جاتا ہے. ان کو بھی لٹکائیں 18 20 سال تک. ناظرین، یہاں سب سے بڑا سوال یہ ہے کہ اس وقت عدالت میں ہزاروں کیسز پڑے ہوئے ہیں جو پچھلے کئی سالوں سے کچھ ریکارڈ روم میں، کچھ ڈیٹ ان آفس ہیں، اور کسی پہ لمبی تاریخیں دی گئی ہیں، اور ایک طویل عرصے سے وہ کیس دھکے کھا رہے ہیں سپریم کورٹ کے ریکارڈ روم میں یا پھر اس بینچ میں یا اس بینچ میں یا اس بینچ میں. لیکن ان کیسز کو سننے کے لیے یا ان کیسز کی سماعت کے لیے یا ان کیسز کو نمٹانے کے لیے سپریم کورٹ کے پاس کوئی میکانزم نہیں ہے. اگر ہم بات کریں لاہور ہائی کورٹ، اپنا اسلام آباد ہائی کورٹ کی، تو وہاں بھی سیم سچویشن ہے. اگر کسی بڑے آدمی کو پولیس اریسٹ کر لے تو رات کو 12 بجے بھی ان کو بلوا کے، میں شیریں مزاری کی مثال دے رہا ہوں کہ ان کو جب پولیس نے اریسٹ کیا تو رات کو 12 بجے عدالت کھلی، رات کو 12 بجے تک شیریں مزاری کو عدالت میں پیش کرنے کا حکم تک سنا دیا گیا، اور رات کو 12 بجے وہ ریلیز بھی ہو گئے، رہا بھی ہو گئے. لیکن ہزاروں کیسز جو پڑے ہوئے ہیں ان کی کوئی سنوائی نہیں ہے. حالت یہ ہے کہ جس طرح میں نے کہا کہ بندے کو صرف یہ پتہ چلا کہ فیصلہ اس کے حق میں ہوا ہے، وہ بندہ اس خوشی میں ہی مر گیا. تو اس طرح نہ کریں. یہ جو تفریق ہے نا، یہ تفریق نہ ڈالیں. قانون کو قانون رہنے دیں، انصاف کو انصاف رہنے دیں. اس قانون اور انصاف کو مکڑی کا جالا مت بنائیں. اس قانون کو لوہے کا شکنجا بنائیں. ایک میکنزم تیار کریں جس کے تحت کیس کو جو بھی کیسز آئیں ان کو فوری طور پر نمٹانے کا آپ کے پاس کوئی میکنزم ہونا چاہیے. اسپیشل بینچز تشکیل دی جائیں تاکہ لوگوں کو اس کا فائدہ ہو سکے. جیسا کہ اب آتے ہیں پہلے والے ایشو پر، اب دیکھنا یہ ہے کہ جو سچویشن بن رہی ہے، جس طرح عمران خان نے گزشتہ روز، اب عمران خان نے دھمکیاں دینا شروع کر دی ہیں کہ ہم اسلام آباد کی طرف آئیں گے، ہم یہ کریں گے. اب دیکھنا یہ ہے کہ جس اعلیٰ عدالت کا یعنی اسلام آباد ہائی کورٹ کا کہ جو لارجر بینچ کا سربراہ جب یہ کہہ دے کہ یہ عدالت توہین عدالت کے قوانین پر یقین ہی نہیں رکھتی، تو پھر اس کا مطلب یہ ہے
کہ جو اس سے پہلے توہین عدالت کے جو کیسز چلے وہ سب غیر قانونی تھے۔ اس کا مطلب اس سے پہلے توہین عدالت میں جتنے لوگوں کو سزا سنائی گئی سب غلط تھا۔ اگر اسی طرح کا معاملہ ہے تو پھر آپ کو چاہیے کہ آپ پارلیمنٹ کو لکھیں، آپ کیبنٹ ڈویژن کو لکھیں، آپ وزیر اعظم کو لکھیں کہ بھائی اس قانون کو ختم کریں۔ ویسے بھی آپ کے حکم پر سب چلتا ہے۔ اس وقت حکومت کہاں چل رہی ہے؟ جس طرح فواد چودھری کہتا ہے کہ اس وقت عدالتوں کی حکومت چل رہی ہے، ججز کی حکومت چل رہی ہے، تو ججز کی حکومت چل رہی ہے۔ قانون میں تفریق مت ڈالیں۔ کمزور، لاچار، بے بس اور طاقتور کے لیے 2 عدالتیں، 2 قانون، 2 انصاف، 2 منصف مت بنائیں۔ اس طرح لوگوں کا انصاف پر سے اعتماد اٹھ جائے گا۔ اسی کے ساتھ ہی اپنے میزبان نواز بھٹو کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔